السلام علیکم. آج فروری کی 26 تاریخ ہے اور اس درخت کے اوپر میں نے کچھ کٹائی کی ہے. میں نے کچھ حصہ اس میں سے نکالا ہے اور ابھی میں دوسری طرف سے اس پہ کٹائی کروں گا.
اگر آپ کو میرا کام پسند ہو تو آپ اپنے دوست احباب اور رشتہ داروں کے ساتھ شیئر کریں۔ میرا وجود اس وسیع دنیا میں ایک چھوٹے سے چھوٹے نقطے سے بھی کئی ملین چھوٹا ہے۔ اگر آپ ایک دفعہ مجھے گم کر دیں تو پھر شاید آپ کے لیے مجھے ڈھونڈ نکالنا مشکل ہو، تو کیوں نہ اس سے بچنے کے لیے آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، تو آپ کے لیے مجھ تک رسائی آسان ہوگی۔ شکریہ۔